यूं ही इस मुल्क में 6.3% की ग्रोथ हुई, इंडिकेटर्स ठीक हुए, पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी आई, दैट वाज द टाइम वी हैड सेड खुदा हाफिज। कई दफ़ा हमने चार्ट ऑफ इकोनॉमी की बात की, नोबडी वुड एग्री। ये पैटी पॉलिटिक्स हैज टू बी बरीड अगर पाकिस्तान को आगे लेके जाना है। 34% IT कोर्स में इजाफा हुआ है, एक तब्दीली है इंतहाई खुशकुन। अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमतें और इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। खान के ही हुक्म के ऊपर ये जो है मुज़ाकरात शुरू हुए हैं और खान ही फैसला करेगा किस तरीके से करना है, क्या करना है और कैसे करना है। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान और इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर फाइनेंस, रेवेन्यू एंड पावर अली परवेज़ मलिक साहब। अली भाई, प्लेजर टू हैव यू हियर। वेरी काइंड ऑफ यू टू इनवाइट जी। आपको भी मुबारक हो, आप नई जगह के ऊपर अपना जर्नलिस्टिक करियर को आगे लेकर चल रही हैं। अल्लाह ताला आपको भी पाकिस्तान के इश्यूज़ को स्पॉटलाइट करने की और मेरिट के ऊपर पॉजिटिव लाइट में क्रिटिसिज्म करने की हिम्मत अता फरमाए। थैंक यू सो मच। एंड स्टार्टिंग विद पाकिस्तान इश्यूज़, उड़ान पाकिस्तान ऑब्वियसली अभी जो है वो लॉन्च हुआ है और ये तो नहीं कहूँगी कि सब कुछ जो है वो ठीक हो गया है। आपसे बहुत ज़्यादा हम गाइडेंस भी लेते हैं, बात भी होती है मेरी आपकी जो है, ये नहीं कहूँगी सब कुछ ठीक हो गया, बट ये ज़रूर कह सकते हैं सिम्त का तयन होना शुरू हो गया है। अच्छा, अब जो 5 E's हैं उड़ान के, उसमें देयर वाज अ लॉट ऑफ एम्फेसिस कि हमने एक्सपोर्ट्स अपनी जो है वो बेहतर करनी है और एक्सपोर्ट्स हमने बेहतर करनी है। 30 बिलियन से हमने बड़ा एक हमारा एम्बिशियस टारगेट है कि 100 अरब तक हमने लेकर जानी है। पहले 60 एंड देन 100 बिलियन तक जो है वो हमने लेकर जानी है। हैविंग सेड दैट, जब हम बात करते हैं कि जी ग्लोबल कम्पेटिटिवनेस हमने अपनी एक्सपोर्ट्स की रखनी है, तो ऑब्वियसली जो सबसे बड़ा सवाल है वो ये है कि हमारी जो कॉस्ट बिजनेस की आती है, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, जो बिजली की प्राइसेस हैं स्पेशली, और आप पावर से भी आप मुंसलिक हैं, तो वो खित्ते में सबसे ज़्यादा हैं। मतलब अगर आप बांग्लादेश की बात कर लें, और ये सारे वो मालिक हैं जिनका ऐसे इकबाल साहब कहते हैं ये हमारे सामने सक्सेस स्टोरीज़ हैं, वो तकरीबन 20 रुपये है, इंडिया इसी तरह 23 रुपये है, वियतनाम जो है वो भी 23 रुपये। सो हाउ आर वी गोइंग टू कम्पीट ऑन दैट फ्रंट, किस तरह करेंगे? डॉक्टर साहिबा, गुजारिश मेरी इतनी सी है कि जो उड़ान पाकिस्तान है ना जी, इसके अंदर वो टेंजिबल जो टारगेट्स हैं उनकी अपनी जगह के ऊपर अहमियत है, पर असल में ये एक फ़लसफ़ा है जिसके अंदर पाकिस्तान ने एक सफ़र तय करना है और इसके अंदर जो उसकी आगाज़ था वो मेरे ख्याल से उस वक्त से था जब शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत संभाली और पाकिस्तान बिल्कुल डिफ़ॉल्ट के किनारे के ऊपर खड़ा हुआ था। दिस वाज अ टाइम जब आपके पास 2 हफ्ते से कम के इंपोर्ट रिजर्व कवर था, आपके पास हज़ारों कंटेनर आपके साहिल पे खड़े हुए थे और आपके पास एक्सचेंज मौजूद नहीं था कि आप LCs रिटायर करते। उसकी वजह से फैक्ट्रियों को खाम माल नहीं दस्तयाब होता था, फैक्ट्रियों ने वर्कर्स शेड करना शुरू कर दिए थे, सप्लाई डिसरप्शंस आना शुरू हो गई थी, महंगाई 40% के ऊपर जा रही थी। तो ये जो सफ़र था उसका आगाज़ शहबाज शरीफ साहब ने उस पॉइंट से किया। और सबसे पहले अगर आपने एक जामे और देरपा तरक्की की तरफ जाना है, जो इसका विजन है और उसके कौन से वो नुकात हैं, कौन से वो पिलर्स हैं जिसके ऊपर ये खड़ा है, आई विल कम टू दैट, बट ये सफ़र हैज़ टू गो थ्रू स्टेबलाइजेशन। पहले तो आपने दिवालियापन से बचा के मईशत को स्टेबलाइज करना है ना, उसके बाद स्टेबलाइज करके उसको एंकर करके परमानेंस देनी है विद द न्यू IMF प्रोग्राम के मार्केट आपके ऊपर इत्माद कर सके कि जी ठीक है, दिस टाइम यू मीन बिजनेस। तो अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि शहबाज शरीफ साहब ने जब अपनी वो तकरीर की उसके अंदर उन्होंने पहले वो सारे इशारिये जिनमें आपकी वो बेहतरी नज़र आ रही है, महंगाई 4% के ऊपर आ गई हुई है, इंपोर्ट कवर 2-3 महीने की आपके महीने के ऊपर आ गया हुआ है, स्टॉक मार्केट 1,15,000 पे है, विच इज रिफ्लेक्टिंग ऑफ द कॉन्फिडेंस। कल तो 18 पे था और उसके बाद देखें आप इंटरनेशनली रेटिंग एजेंसीज आपकी आउटलुक को पॉजिटिव करार दे रही हैं, आपका CDS इंप्रूव कर गया हुआ है, आपके पास बैरूनी जो सरमायाकार हैं वो आपकी तरफ अब देख रहे हैं, सीरियसली एक्सप्लोर कर रहे हैं अपॉर्चुनिटीज। तो पहला कदम तो ये था। अब यहाँ से आपने आगे किस तरह जाना है, देखें क्योंकि पाकिस्तान का एक तारीख है
کہ آپ نے اپنی جو بنیادی جو آپ کی جو فالٹ لائنز ہیں ان کے اوپر آپ نے کام نہیں کیا. آپ کرتے ہی ہیں کہ جب سٹیبلٹی آتی ہے تو آپ مانگے ٹانگے کے پیسے پکڑ کے ایکسلریٹر پہ پیر دباتے ہیں, آپ کے ریزروز ختم ہوتے ہیں اور آپ دھڑم سے منہ کے اوپر گر جاتے ہیں اور اس کے بعد آئی ایم ایف کی طرف بھاگنا پڑتا ہے. یہی عمران خان صاحب اور شوکت ترین صاحب نے کیا جب انہوں نے وہ انفنڈڈ سبسڈیز فیول کی شکل میں دیں اور ہم نے سعودی عربیہ سے بھی سستی قیمت کے اوپر ڈیزل بیچنا شروع کر دیا تھا, صرف اس لیے کہ ہم ایک آئینی ووٹ آف نو کانفیڈنس کو پولیٹیکلی ڈیفیٹ کرنا چاہتے تھے. تو وہ بیچ تھے جہاں سے یہ بگاڑ ہوا, آپ نے اس کے آگے بند باندھا, آئی ایم ایف کا نیا پروگرام کیا, اب آپ نے ترقی کی طرف جانا ہے. تو جو آپ کا ہوم گرون جو ڈیولپمنٹ ایجنڈا ہے اس کے اندر جو فالٹ لائنز آئیڈینٹیفائی کی ہوئی ہیں, اینڈ آئی ول کم ٹو دا 5E بیکاز 5E جو ہے نا جی اس کے اندر کچھ تو ڈیولپمنٹ کے آبجیکٹیوز ہیں. اب ڈیولپمنٹ تو اس وقت آئے گی جب میرے پاس فسکل اینویلوپ ہو. تو سب سے پہلے تو 3 چیزیں جو ہمیں کرنے کی ضرورت ہیں وہ یہ ہے کہ اپنا اسٹرکچرل ریفارم پروگرام کرنا ہے جس کے اوپر فائنانس منسٹر صاحب نے اور ہماری منسٹری نے کام کیا, جس کا ایک بنیادی جو نقطہ ہے وہ ہے کہ جی آپ نے ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے, کیونکہ ایز اے پرسنٹیج آف یور جی ڈی پی پاکستان از امنگس دوز کنٹریز جس کی ایکسپورٹس کا شیئر 8% ہے. کوئی بھی ملک آپ دیکھیں جس نے سسٹینیبلی گرو کیا ہے وہ 15-20% کے اوپر اپنی ایکسپورٹ لے کے چلتا ہے. ویتنام نے 100% سے زیادہ کیا ہوا ہے کہ جو ان کی اپنی کنزمپشن ہے اس سے زیادہ وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. اینڈ یو آر ایبسولوٹلی کریکٹ, یہ کوئی لائٹ بلب نہیں ہے جس کو ہم نے پلگ آن کرنا ہے اور ایکسپورٹ بڑھ جائے گی. ایکسپورٹ کا نمبر ریفلیکٹ کرتا ہے آپ کی معیشت کی کمپیٹیٹیونیس کو, جس میں بجلی, پروڈکٹیوٹی, مارکیٹ ایکسس, فائنینشیل انسینٹیوز, یہ ساری چیزوں کو آپ کو ٹیکل کرنا پڑے گا. اینڈ ہاؤ وی ول ڈو اٹ آئی ول کم ٹو یو بیکاز آپ کا وہ ایک بنیادی سوال ہے, بٹ دیٹ از کروشل. دی ادر تھنگ از کہ آپ نے فسکل کنسالیڈیشن کیسے کرنی ہے. ناؤ فسکل کنسالیڈیشن از کہ آپ نے اپنے ریونیو کو بھی بڑھانا ہے, وہ ہمارے یقیناً 10% کے اوپر 10.5% کے اوپر خطے کے اندر کم ترین ہے, بیکاز یہ بھی آپ کو 15% کے قریب اس کا نمبر ہونا چاہیے تاکہ آپ کے پاس اتنے وسائل ہوں کہ آپ وہ احسن اقبال صاحب جو ڈیولپمنٹ کا ایجنڈا بتا رہے تھے اس کے اوپر کام کر سکیں. پر اس کے ساتھ ساتھ ایکولی امپورٹنٹ ڈاکٹر صاحبہ از کہ آپ جو ایکسپینڈیچر ریفارم ہے, آپ نے جو بے پناہ فیٹ آپ کے اخراجات کے اندر آ گیا ہوا ہے اس کو بھی ختم کریں. اس کے اندر پرائیویٹائزیشن کا پروگرام آ جاتا ہے, پینشن ریفارم آ جاتا ہے جس کے اوپر کام ہوا ہے, اس کے بعد آپ کی گورنمنٹ کی رائٹ سائزنگ آ جاتی ہے, آپ کو باقی کے انٹرسٹ ریڈکشن جو آپ مہنگائی پہ کور کر کے لا رہے ہیں دیٹ از یور لارجسٹ ایکسپینس, وہ آ جاتا ہے. سو دا کلمنیشن آف دیٹ انٹرونشن ول گیو یو دا خسارے کا نمبر. اینڈ جب تک آپ اس کے اوپر کنٹرول نہیں کریں گے, حکومت کو قرضہ یا نوٹ چھاپ کے مہنگائی کر کے آپ کی اور میری کمر توڑ کے وہ اخراجات کو میٹ کرنے ہوں گے. سو دیٹ از دا سیکنڈ پلر. تو آپ ان دونوں کو کور کریں گے تو آپ کی اسٹیبلٹی جو ہے اس میں پرماننس آ جائے گی. اب آپ نے اپنا معیشت کو آگے بڑھانا کس طرح ہے. دیکھیں اگر تو ہم نے مانگے ٹانگے کے پیسے لے کے بڑھانا ہے تو وہی ہوگا جو ہم 70 سال سے کرتے آ رہے ہیں. سو the change that you have to undertake is کہ آپ اپنی معیشت کا انویسٹمنٹ ریٹ, اب انویسٹمنٹ ریٹ کیا ہوتا ہے؟ انویسٹمنٹ ریٹ وہ ہوتا ہے کہ آپ کتنا پیسہ اپنی معیشت کی مجموعی آمدنی کے اندر اپنے فکسڈ کیپٹل ایسٹس کی بڑھانے کے اندر صرف کرتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کا, کیونکہ آپ کو جب تک وہ پروڈکٹیو کیپیسٹی نہیں ہوگی, آپ جب ڈیمانڈ کو کریٹ کریں گے تو سپلائی نہیں ہوگی تو قیمتیں بڑھ جائیں گی اوپر, جو آپ کے لیے ہوتا ہے. اینڈ اب جب آپ اس کے اوپر آتے ہیں انویسٹمنٹ ریٹ کے اوپر, تو اس کا مطلب پھر یو گو ٹو دا نیکسٹ پوائنٹ کہ جی آپ نے اس کو فنڈ کیسے کرنا ہے, وچ از دا سیونگز ریٹ. کہ پاکستان کی معیشت جو ہے اس میں 90% کنزمپشن کے اوپر خرچ ہو جاتا ہے. سب کچھ انٹرٹوائنڈ ہے. سو ایبسولوٹلی, سو دس از اے سوشل سائنس. تو آپ نے کرنا کیا؟ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ جی وہ جو کالا دھن پراپرٹی میں چلا جاتا ہے, لوگ اپنے بستر کے نیچے رکھ لیتے ہیں, سونا خرید لیتے ہیں, اس سے نکال کے آپ نے فارمل اکانومی کے اندر فائنینشیل انکلوژن کو پش کرنا ہے. آپ نے بینکوں کے ڈپازٹس بڑھانے ہیں, آپ نے سٹاک مارکیٹ کے اندر لوگوں کا رجحان کرنا ہے. تو یہ آپ سیونگز ریٹ بڑھائیں گے تو اٹ ول فنڈ یور انویسٹمنٹ ریٹ وچ ول پش اپ یور پوٹینشیل ریٹ. اب پوٹینشیل گروتھ ریٹ وہ ہوتا ہے کہ جس کے اوپر آپ کی اکانومی اوور ہیٹ نہ کرے. سو دس از دا سائیکل دیٹ یو ہیو ٹو رن. اور جب آپ کا یہ کریں گے اس کے بعد خود بخود ہی آپ کے پاس وسائل موجود ہو جائیں گے کہ جی آپ جا کے اپنے ہیلتھ کیئر کے اندر, اپنے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کو بڑھانے کے اندر خرچیں, ان ساری چیزیں کریں. اب جو آپ نے بجلی کی بات کی, اینڈ بجلی کے اوپر دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ, یہ آئی کنسیڈ ٹو دس پوائنٹ کہ جب تک آپ بجلی کی لاگت کو کم نہیں کریں گے تو یہ معاملہ جو ایکسپورٹ کمپیٹیٹیونیس کا چلے گا نہیں.
اس کے اندر اور بھی انٹرونشنز ہیں کہ آپ پروڈکٹیوٹی انکریز کر لیں, بجلی کے اوپر ریلائنس کم کر دیں تو آپ کی کمپیٹیونیس بڑھ جائے گی, آپ اپنی کرنسی کو فری مارکیٹ رکھیں تو آپ کی کمپیٹیونیس وہاں پہ آ جائے گی. تو یہ ساری چیزیں تو کرنی ہے. اب بجلی کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب بجلی کے اندر بھی ڈاکٹر صاحبہ دیکھیں 2 چیزیں جو آپ کو کرنی ہے. ایک تو یہ کہ جو آپ کا لاگت ہے بجلی پیدا کرنے کی, اس میں آپ کے کانسٹرکٹ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے. اس میں ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے فکسڈ کاسٹ کا, جس کو آپ کیپیسٹی چارج کہتے ہیں. اب کیپیسٹی چارج کو ویلن بنا لے دینا از نو سولوشن, بیکاز آپ کی ایک ملک وہ ہے جس کے اندر ڈیمانڈ 10,000 پہ بھی جاتی ہے اور 30,000 پہ بھی جاتی ہے. تو اگر آپ نے کسی پلانٹ کو کہنا ہے کہ 30,000 کی کیپیسٹی لگائیں اور اس نے قرضہ بھی لینا ہے, تو آپ کو اس کو اشور کرنا پڑے گا کہ آپ کے قرضے کا میں بوجھ اٹھاؤں گا. سو دیٹ از دا ایلیمنٹ آف دا کیپیسٹی چارج. بٹ اس کے اندر اگر کوئی میل پریکٹس ہے, آپ اس کو سزا دیں جس کے لیے ایک ٹاسک فورس کام کر رہی ہے. تو آپ کو اب وہ جو 2-2.5 ہزار ارب کا خرچ ہے, if you divide that number by the consumption level, جو کہ بڑی بری طرح سے گر رہی ہے. آپ کی پچھلے سال 120 بلین یونٹ تھا جو آپ کا جو نیٹ ورک پہ موجود تھا, گریڈ پہ موجود تھا, وہ گر کے پچھلے سال 105 ارب ہو گیا. بیکاز آف دا گرین انرجی اور جو سارا یہ بیکاز آف ملٹیپل تھنگس, بیکاز آف فیکٹریز گوئنگ آؤٹ آف بزنس, آف گریڈ بیکمنگ مور اٹریکٹیو, بڑی بٹ مائی پوائنٹ از کہ جب آپ اس کو 150 ارب کرتے ہیں تو یہ فکسڈ کاسٹ آپ کی 12-13 روپے یونٹ ہو جاتی ہے. اگر 105 پہ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو 18 روپے یونٹ ہو جاتی ہے. تو دس انٹرونشن کہ آپ نے ڈینومینیٹر کو کیسے بڑھانا ہے is what we are working on, جس کے اندر پرائس ریجیم کی انوملیز کو ختم کرنا ہے. پھر دوسری چیز کیا ہے, آپ کے ایندھن کی کاسٹ جو ہے is 9 روپیز. اس کے اندر آپ نے فیول کے اندر اس قسم کے فیصلے کیے ہوئے ہیں کہ جی جو انڈیجنس آپ کا مقامی سستی گیس ہے وہ ہم ان ایفیشینٹ کیپٹیو پلانٹس کو دے رہے ہیں جو 30% تھرمل ایفیشنسی پہ چل رہے ہیں, اور جو مہنگی RLNG ہے جو 4,000 روپے کی, اس کو 60% کے تھرمل ایفیشنسی والے پلانٹس کو مہنگی دے رہے ہیں. اس کی وجہ سے وہ بند ہو جاتے ہیں میرٹ روٹ پہ, دوسرے ان ایفیشنٹ پلانٹ چلتے ہیں. تو IMF کی شراکت داری کے ساتھ اس انڈیجنس گیس کو نیٹ ورک پہ لا رہے ہیں, اور نیٹ ورک کی مہنگی گیس کیپٹیو کو دیں گے کہ اگر آپ ایفیشنٹ ہیں تو 60% پہ چلا لیں, ادروائز نہیں ہوگا. اس سے بجلی کم ہوگی, لاگت کم ہوگی. پھر 6-7 روپے آپ کی بجلی کی چوری ہے جو ڈسٹریبیوشن کے اندر ہے, اس کے اندر صوبوں کو یا آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ جی ان کمپنیوں کو دیں تاکہ امپلیمنٹیشن, اور وہاں پہ چیف منسٹر کسی گریڈ کے اندر گھس کے بریکر کو آن نہ کریں, اس کو ذمہ داری لینی ہو, یا آپ ان کو پرائیویٹائز کریں. بٹ پرائیویٹائزیشن کے اپنے چیلنجز ہیں, بٹ اس چوری کو روکنا پڑے گا. دیٹ از اندر 6 روپیز. پھر ٹرانسمیشن کے میں آپ کو آخری بات کر دوں, This is not an exhaustive list. I know, NTDC کا نظام پورا جو ہے وہ ٹھیک کرنا ہے. یہ سارا کچھ انٹرلنکڈ ہے. Unfortunately معیشت کے اندر کوئی آسان, and it's a vicious cycle. معیشت کے اندر there is no easy solution. It is a journey. It's an agenda that you have to keep pushing. ٹرانسمیشن میں ساؤتھ میں آپ کے پاس سستے ایندھن کے پلانٹس موجود ہیں, امپورٹڈ کول کے, باقی وہ آپ بند کرتے ہیں کیونکہ, اور مہنگے فرنس آئل کے پلانٹ پنجاب میں چلاتے ہیں بیکاز آپ کے پاس ٹرانسمیشن کا سسٹم موجود نہیں ہے. اس کو کریں گے, وہاں پہ 1-2 روپے اور آ جائے گا. پھر ٹیکسیشن کا لوڈ 700-800 ارب, تقریباً 6-7 روپے کا آپ کے ٹیکسز کا لوڈ موجود ہے. وہ کیونکہ ہم کسی اور جگہ پہ ٹیکس اکٹھا نہیں کرتے تو یہ آسان طریقہ ہے کہ بجلی کے بل پہ لاد دو. سو آل دیز ریفارمز if you do, believe me, and اس کے اوپر شہباز شریف صاحب is committed, اور جتنی میٹنگ وہ اس ایجنڈے کے اوپر کر رہے ہیں, لاہور کے اندر کر رہے ہیں, کل بھی رکھی ہوئی ہے, اتوار کو بھی رکھی ہوئی ہے, I am confident کہ انشاءاللہ تعالیٰ IMF کو آن بورڈ رکھتے ہوئے, کیونکہ you cannot risk that framework, کیونکہ آپ نے اگلے 5 سال کے اندر 150 ارب ڈالر آپ کو چاہیے. سو آپ کو ان کی مشاورت کے ساتھ 7-8 روپے شیو کرنا, 40 روپے سے اس کو 30 روپے کے قریب لانا is not a difficult, it's a difficult assignment, but it can be managed. Not impossible. So if you bring it to around 30 rupees for factories and export, you are back in business. اب گزارش یہ, میں ایک بات کلوز کر دوں. My point is کہ دیکھیں یہ چیز سمجھ لیں کہ آسان سلوشن کوئی نہیں ہے, ہمیں کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی کو ریکیلیبریٹ کرنا پڑے گا. تو جہاں پہ وہ کیپیسٹی ہے اس کے اوپر کر کے یہ کام کریں گے تو اسپورٹ بڑھے گی اور ہماری معیشت کا ہم نے کوئی ٹائم فریم اس کا رکھا ہے؟ دیکھیں 30 روپیز تک لانے کے لیے. دیکھیں گزارش یہ ہے, I would have wanted کہ it was done yesterday. Overnight, بالکل ٹھیک ہے, صحیح, ٹھیک ہے. But point یہ ڈاکٹر صاحبہ, دیکھیں یہ جو ہم بات کر رہے ہیں, یا تو ہم انفورسمنٹ کے ذریعے ان چوروں کو پکڑ کے بند کر دیں, KPK والے اپنا کردار ادا کریں, بٹ وی ڈونٹ لیو ان این آئیڈیل ورلڈ. تو ہمیں اس کا ایک ٹرانزیشن پلان بنانا ہے, اور اس کے اندر جو ہمارے جو پرورس انسینٹیو یا جو اس کی ریکیلیبریشن, اگر یہ میں 800 ارب اٹھاؤں گا تو کسی اور کے اوپر ڈالنا ہے.
یہ مشکل فیصلے پرائم منسٹر صاحب کو کرنے پڑیں گے اور ہم ان کو کہہ رہے ہیں کریں, اینڈ اس میں وہ اگلا جس پہ ڈالیں گے obviously وہ اپنی نوائز کریٹ کرے گا, اس کا ایک بٹ دیر از نو ایزی سولوشن. آپ کو یہ بیلنسنگ کرنی ہے, وائڈننگ کرنی ہے, ٹیکس وائڈننگ کرنی ہے, دکانداروں کو, کاشتکار کو, منافع بخش لوگوں کو آپ کو لانا ہے. سو دیٹ ریکیلیبریشن ہیز ٹو بی ڈن. اب یہ جو آپ نے کہا کس ٹائم فریم میں, میری جو ان کو مشورہ ہے وہ یہ ہے کہ اگلے 2 سے 3 مہینے کے اندر دیکھیں, بیکاز گزارش یہ ہے ڈاکٹر صاحبہ, یہ جو سٹیبلٹی ہے یہ آپ اس 2% کے لیول کے اوپر معیشت کو اگر گرو کریں گے تو آپ کے پاس وہ جو نئے جاب کے لیے جو اسپائرنٹس ہیں ان کو آپ اپرچونٹیز کریٹ نہیں کرتے. دیر از اے سوشل اینگل ٹو دس آلسو. سو دس ڈیسیژن آئی تھنک the Prime Minister would be taking very aggressively, اور آپ اگلے 1 2 3 مہینے, 1 کوارٹر کے اندر you will see decent progress اس کے. چلے میں آپ کو نا 3 مہینے بعد پھر بلاؤں گی, and inshallah I hope we are going to be in better times. And I hope I'm around. You will be around. I think so. اچھا, اگلا جو obviously ایکسپورٹ سے ہی ریلیٹڈ اس وقت جو سب سے میرا خیال ہے جو تیزی سے گرو کر رہی ہے ایکسپورٹ, وہ آئی ٹی ایکسپورٹس ہیں ہماری. ڈسپائٹ دا شٹ ڈاؤنز اور سارا کچھ جو بھی سارا ہو رہا ہے, 35% جو ہے جولائی ٹو اکتوبر وہ گرو کی ہے, ان کمپیریزن ٹو لاسٹ ایئر 25% جو ہے وہ گرو کی ہے. اگین اس میں ناٹ ٹاکنگ پالیٹکس, اینڈ آف کورس وی ڈو انڈرسٹینڈ کہ جب آپ ان سے پاشا سے بات کریں یا دوسرے جو اسٹیک ہولڈرز ان سے بات کریں, وہ کہتے ہیں جی ہم حکومت کے پاس جاتے ہیں, حکومت ہمیں سیکورٹی کی بات سناتی ہے, وچ از ناٹ انٹائرلی رانگ. بٹ دین دیر از اے سولوشن کہ وی پی اینس کو جو ہے رجسٹریشن کے لیے وی پی این رجسٹریشن کمپنیز آپ کھول دیں, وہاں پہ ایک پیرلل جو ہے وہ ایک اسٹریم ایک اور ریونیو کا آ جائے گا. کیا سوچا ہے ہم نے, کب تک ہم اس کو جو ہے وہ, بیکاز یو نو دا ینگ لاٹ دیٹس لسننگ ٹو یو رائٹ ناؤ وڈ ریئلی وانٹ ٹو نو کہ یہ کب تک ایشو ریزالو ہوگا. دیکھیں, آئی ٹوٹلی ایکسیپٹ دس کرٹیسزم جو ہمارے اپنے اتحادیوں سے بھی آ رہی ہے اور ان لوگوں سے بھی آ رہی ہے جنہوں نے اس سوشل میڈیا کو ویپنائز کر کے یہاں پہ ایک فیک نیوز کا ایک بازار لگایا ہوا تھا. بٹ کوئی کسی چیز کو غلط استعمال کرے, اب نیوکلیئر انرجی کی میں مثال دیتا ہوں, اس سے شہر کے شہر برباد بھی ہوتے ہیں اور دوسری جگہ آپ سستی ترین بجلی بھی ان سے جنریٹ کرتے ہیں. سو آئی ایکسیپٹ دا پوائنٹ کہ کسی چیز کی ابیوز کی وجہ سے آپ اس کو بند نہیں کر سکتے. اینڈ آئی آلسو انڈرسٹینڈ کہ جی آپ کو اس کو ایک بہت جلدی اس کو حل کرنے کی ضرورت ہے, بیکاز دس ایشو ہیز لنگرڈ آن فار سم ٹائم ناؤ. بٹ میں آپ سے گزارش یہ کروں گا ڈاکٹر صاحبہ کہ میں اس چیز کے اوپر, اینڈ ایوری ون از کوگنیسنٹ آف دس میٹر, اس کو اب کاروبار لوگوں کا افیکٹ نہ ہوگا, اس کو جس حد تک ہم انسولیٹ کر سکتے ہیں اس میں یہ کیا ہے کہ جو فکسڈ لائن براڈ بینڈ ہے اس کے اندر اس قسم کے سپیڈ کے ایشوز نہیں ہیں. شاید اسی لیے وہ $340 ملین مہینے کی جو ایکسپورٹ جو آپ بتا رہی ہیں 34% انکریز ہوئی ہے, یو ہیو بین ایبل ٹو اچیو. بٹ موبائل فون کے ساتھ بھی آپ کا ای کامرس اینڈ بہت سے لوگوں کا روزگار جڑا ہوا ہے جس کو ہمیں ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ آئی ول آلسو کنٹینیو ٹو وائس کہ یہ معاملہ جو نیشنل سیکیورٹی از پیراماؤنٹ, کوئی بھی ملک اپنی سرحدوں کو سیکیور کرے بغیر نہیں چل سکتا. اینڈ ہمارا تو ایک سچویشن ایسی ہے کہ ایسٹ پہ بھی بارڈر ہاٹ ہے, ویسٹ کے اوپر بھی آپ دیکھتی ہیں کہ جی ہم نے کتنی کو قربانی ان کے لیے دے دی, اس کے باوجود بھی آج بھی ہمارے ساتھ جو رویہ کیا جا رہا ہے اور جتھوں کی شکل کے اندر جو ہمارے پہ لوگ آ کے انفلٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو اس انوائرمنٹ کے اوپر جو لوگ قربانیاں دے رہے ہیں ان کو بھی اس چیز کو دیکھتے ہوئے, بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر میری سول لبرٹیز کی وجہ سے کسی کی ایک جان بھی چلی جائے تو that is not something that you can calibrate. But PTA کے ساتھ and Minister IT کے ساتھ میں بھی ضرور یہ پوائنٹ ریز کروں گا, and I hope it is resolved as soon as possible because mobile telephony is equally important. Absolutely. اچھا, ابھی بات ہم کر رہے تھے جو اس پہ ہم کل بھی پرسوں جب میں سن رہی تھی منسٹر صاحب کو, and he was absolutely right, he said کہ جی ہم اگر دیکھیں کہ ہماری جو این ایف سی میں ہمیں فیڈرل گورنمنٹ کو آتا ہے وہ 10,000 ارب جو ہے وہ آتا ہے, اور تقریباً اتنا ہی ہم ڈیٹ فائنانسنگ میں جو ہے وہ نکال دیتے ہیں. بہت ایک پرانی ڈیبیٹ ہے جس پہ اس وقت آپ کے الائز بھی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی, وہ بہت اس پہ شور بھی مچاتے ہیں, بٹ وداؤٹ پولیٹیسائزنگ اٹ. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ این ایف سی کا جو نفاذ ہے اور جو 18ویں ترمیم کے بعد چیزیں, ان کو تھوڑا سا ری وزٹ کرنا چاہیے؟ اگر کوئی چیز جو ہے وہ پرابلم دے رہی ہے تو ری وزٹ کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے, اس کو پولیٹیکل ایشو بنانا نہیں چاہیے. دیکھیں, آئی وش کہ جو آپ نے خواہش کا اظہار کیا پاکستان میں اس طرح ہوتا,
بٹ یہاں پہ تو انفارچونیٹلی ہم کسی کو میرٹ پہ نکالتے بھی ہیں تو وہ نکالنے والے کے اوپر الزام یہ لگاتا ہے کہ جی مجھے یہ کسی اور جماعت کے ساتھ وابستگی پہ نکال رہا ہے, چاہے آپ نے اس کو کسی میل پریکٹس پہ نکالا ہو. تو انفارچونیٹلی وی آر ناٹ ان اے پرفیکٹ ورلڈ, بٹ آئی اگری یہ جو ریلیشن شپ وفاق اور صوبوں کے درمیان ہے یہ امبیلنسڈ ہے, یہ اس طرح سے نظام نہیں چل سکتا. تو اب ناؤ ہاؤ ڈو یو گو اباؤٹ اٹینڈنگ دیٹ امبیلنس از ویئر سم پریگمیٹزم از نیڈیڈ. دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ, آپ اگر آئینی ترمیم جو این ایف سی کو چینج کرنے کے اندر درکار ہوگی, آپ کا خیال ہے اس نفرت زدہ, اس آلودگی سے بھرے ہوئے ماحول کے اندر آپ کر سکتے ہیں, تو میرے خیال سے اٹ ول بی این ایکسرسائز ان فیوٹیلٹی. But mind you, I'm sorry, but PTI already wanted to do it, if you remember. So they also wanted many other things when they were in government. Okay. Because ہماری ٹریجڈی یہ ہے کہ میں تو آپ کے ٹی وی کے شو کے اوپر میں نے آپ کے بڑے پروگرام کیے, میں آج تک کر کہتا ہوں کہ میں نے کوئی ایز اپوزیشن ممبر بھی آپ سے کوئی بات ٹی وی پہ کی ہو, آئی ایم ولنگ ٹو اون ایچ اینڈ ایوری ورڈ. سو پوائنٹ یہ ہے کہ اب امبیلنس کو ٹھیک کیا کرنا ہے. اب اس کے لیے شہباز شریف صاحب نے میرے خیال سے ایک بہت ہی انٹیلیجنٹ حل نکالا ہے, وچ از دی کانسیپٹ آف دا نیشنل فسکل پیکٹ. نیشنل فسکل پیکٹ میں یہ ہو رہا ہے کہ آپ کو شیئرنگ آف ایکسپینڈیچرز کی بات کر رہے ہیں کہ جی آپ مجھے بتائیں, میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آئی ایم ان ٹوٹل اگریمنٹ کہ جی ڈیٹ جو آپ بات کر رہی ہیں 9,000 ارب روپے کا سود ہے, وہ اسلام آباد کی ڈیولپمنٹ پہ تو نہیں خرچ ہوا نا, جو خسارہ ہوا ہے وہ پورے پاکستان پہ ہوا, تو ایوری ون ہیز ٹو شیئر. ڈیفینس از ناٹ ڈیفینس آف اسلام آباد, اٹ از دی ڈیفینس آف دا کنٹری. بٹ میں آپ سے اس سے بھی زیادہ ایک بنیادی بات کرتا ہوں, مجھے بتائیں سوشل پروٹیکشن کس کی ذمہ داری ہے؟ اب شہباز شریف صاحب نے مہنگائی اور اس ماحول کو دیکھتے ہوئے ریکارڈ پیسے 600 ارب روپے کے اپنے بجٹ میں رکھے ہیں, بٹ وہ 600 ارب روپے وفاقی حکومت اپنے بجٹ میں رکھتی ہے, 1% ریسیپینٹ اسلام آباد کا ہے, 99% ریسیپینٹ صوبوں کے اندر ہے. 18ویں ترمیم کے اندر وہ ایجنڈا بھی صوبوں کا ہے. مجھے بتائیں وائی ڈو پروونسز ناٹ ازیوم دیٹ ریسپانسبلٹی؟ اس پروگرام کو ختم نہیں کرنا, سوشل پروٹیکشن کو ہمیں وائڈن کرنا ہے, ڈیپن کرنا ہے, بٹ وہ نہیں لیتے. تو اگر آپ نیشنل فسکل پیکٹ میں ان کو کہیں کہ جی آپ اپنا حصہ اس کے اندر لے لیں اور ہمیں اس سے آپ یہ برڈن آف لوڈ کر دیں, تو اس سے آپ کو فسکل اسپیس مل جاتی ہے. لائک وائز ایچ اینڈ ایوری ایکسپینڈیچر نیڈس ٹو بی کو شیئرڈ, اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت میں جو رائٹ سائزنگ اینڈ ریڈکشن آف دی ایکسپینڈیچرز آف دی گورنمنٹ کی بات ہو رہی ہے, ڈیولوشن کی بھی جو بات ہو رہی ہے, محکمے بند کرنے کی بات ہو رہی ہے, ہزاروں ڈپارٹمنٹس, پی ڈبلیو ڈی, یہ وہ اٹرم شٹرم, فرنیچر کمپنی, یہ ہونے جا رہا ہے. جی بالکل نہیں, کیونکہ اناؤنسمنٹ بہت دفعہ ہم سن چکے ہیں. تو یہ جو ملٹیپل ڈپارٹمنٹ صوبہ ایجوکیشن فار ون جتنی ایگزسٹ کرتے ہیں, اب میں اگین آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے سم تھنگ وچ از کنٹینشیس, بٹ ایجوکیشن کے اندر ڈاکٹر صاحبہ اینڈ ہیلتھ آپ کا جو سبجیکٹ ہے, دیکھیں جو 18ویں ترمیم کی اسپرٹ تھی نا, وہ یہ تھی کہ آپ سروس ڈیلیوری کو جتنا ایک صارف کے ڈور سٹیپ پہ لے کے جائیں گے, اتنی اکاؤنٹیبلٹی اینڈ کوالٹی آف سروس بہتر ہو جائے گی. بٹ دیٹ ڈز ناٹ مین کہ آپ سافٹ ویئر بھی ڈیولپ کر دیں. مجھے بتائیں دوائی والا جو ہے ڈریپ کا, کیا وہ پنجاب سے دوائی اپروو کروائے گا بیچنے کے لیے, اور سندھ میں اس نے اگر بیچنی ہے تو سندھ میں اپروو. ڈپارٹمنٹ شاید کئیوں کو ٹرم کرنے کی ضرورت ہے, بہت زیادہ کئیوں کو آف لوڈ کرنے کی ضرورت ہے. میں اب اس سے بیونڈ اس کو لے کے نہیں جانا چاہتا, بٹ دا بیلنس. But this is also happening in the next 2 to 3 months. No, this is happening. I think if you look at the finance minister's schedule na, so the most amount of meetings جو وہ کر رہے ہیں وہ right sizing of the government کے اوپر ہے, because وہ expenditure کم ہو کے, وہ because جو fiscal consolidation ہے, revenue بڑھانا اس وقت تک سکسیسفل ہوگا جب تک آپ اس کے ساتھ ایکسپینڈیچر ریفارم نہیں کریں گے. اینڈ کیونکہ جو نیٹ ریزلٹ ہے that is what you want to achieve. Two very important questions جو obviously فائنانس منسٹر کی میرا خیال ہے, اور بھی جو ساری انرجیز جاتی ہیں, وہ ایک اور ایشو ہے, وہ پرائیویٹائزیشن ہے. پرائیویٹائزیشن پہ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ ان کا فوکس ہے, بٹ انفارچونیٹلی we haven't been able to achieve it. When do we see جو دو ہمارے اس وقت فائنانس منسٹر صاحب کا تو خیر ایجنڈا نہیں ہے, فائنانس منسٹر صاحب چاہتے ہیں کہ ہو جائے, وہ تو پرائیویٹائزیشن منسٹر ہے جس نے کرنا ہے. دیکھیں گزارش یہ ہے, دس از آل پارٹ آف دی ایکسپینڈیچر ریفارم, اینڈ وہ فلسفہ جو اڑان پاکستان کے اندر ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر نے اس معیشت کو لیڈ کرنا ہے, he keeps on reiterating it. Absolutely. تو اس کے اندر کیونکہ یہ سارے کام وہ ہیں جن کو پرائیویٹ سیکٹر کو کرنا چاہیے, حکومت کو نہیں کرنا چاہیے. اب اس کے اندر دو باتیں ہیں ڈاکٹر صاحب, ایک تو یہ کہ ہماری کیا تیاری کے اندر یا ہمارے ایفرٹ میں کوئی کمی رہ گئی. میرا خیال ہے بھرپور کوشش ہوئی,
It did not क्या कहते हैं fall through because of multiple reasons. एक तो ये था कि कुछ IMF की बंदिशें थी जिसकी वजह से, देखें मैं आपसे बड़ी खुल के बात कर रहा हूँ, बिकॉज अब IMF ने उसको अकोमोडेट कर लिया एंड वी आर गोइंग टू अगेन अटेम्प्ट क्या कहते हैं दोबारा रीडूइंग इट। जो बंदा भी PIA लेगा उसने PIA को एज इट इज तो नहीं चलाना, उसने उसका पोटेंशियल रियलाइज करने के लिए जहाज़ों की फ्लीट इंडक्ट करनी है। अब जहाज़ों की फ्लीट इंडक्ट करनी है तो वो वेट लीजेस आपकी वो लेगा। अगर आप लीज के ऊपर जो जिसकी एक 10 साल मियाद है, आप अपफ्रंट ही सारा सेल टैक्स ले लें तो उसके ऊपर तो उसका आउटले जो 100 रुपए का था वो 500 रुपए का हो जाएगा। बिकॉज हमारे पास टाइम थोड़ा है तो मैं मुझे इसको क्लोज करूं तो दैट कंसेशन इज नाउ इन प्लेस। इसके अलावा आपका यूरोपियन रूट्स के ऊपर दोबारा ऑपरेशन की परमिशन आ गई है। उसमें ख्वाजा आसिफ साहब का बहुत बड़ा रोल है। आपका उसके अंदर यूके के ऊपर ये कंसेशन आने वाली है, सो दैट इंप्रूव्स द मार्केटेबिलिटी ऑफ दैट प्रोडक्ट। एंड अब आपको रोड शोज करके ये लोगों को बताना है एंड देन टेक इट अगेन टू द मार्केट। बट हमारा रिजॉल्व इज देयर। इसके साथ साथ आपने डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को करना है। आप उसके अंदर उनकी बैलेंस शीटों को क्लियर करना है। उनके बोर्ड्स मौजूद नहीं है, उनके एसेट्स उनकी बैलेंस शीटों पे नहीं है, तो आपने बेचना किस तरह अगर उनका लीगल टाइटल उनके पास नहीं है। सो देयर मेनी स्लिप्स बिटवीन द कप एंड द लिप, बट द गवर्नमेंट इज कमिटेड। बट ये जो बोर्ड वाली बात है कि उनके बोर्ड्स नहीं है, तो जब से हुकूमत आई है तब से जो है अब लगे। बट पॉइंट ये ना, देखें एक प्रोसेस है दैट यू हैव टू गो थ्रू। बंदे ढूंढने हैं। कहीं ये तो नहीं हो रहा दिखाना है कि जी लुक्रेटिव हो गए अब हम इनको रख लेते हैं खुद ही चला देंगे। नहीं, ये देखें इस वक्त लुक्रेटिव और डेफिसिट वाला तो चक्कर ही नहीं है, तो फलसफे की बात है। ठीक है, मैंने तो आपसे कहा उड़ान पाकिस्तान का फलसफा, प्राइवेट सेक्टर। आज मैं नालायक होऊंगा, आई कुड रन PIA टू द ग्राउंड, कल आप आएंगी, आप अच्छी होंगी, यू विल मेक इट प्रॉस्परस, बट the state must not be dependent on an incompetent person like me and a competent person like you. ये काम ही उसका नहीं है, ये प्राइवेट सेक्टर में लोग करें। और अच्छा, और एक चीज आखिरी, इस सब के लिए उड़ान पाकिस्तान को जो फलसफा है उसको पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए क्रिटिकल चीज है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। और वो जो बात की गई कि जी 10 साल की जो है वो ये पॉलिसीज का तसलसल, आई मीन इट साउंड्स वंडरफुल ऑन पेपर एंड यू नो नाउ क्योंकि आप लोग हैं, आप भी यही चाहेंगे 10 साल का तसलसल हो, PTI भी यही चाह रही थी। ये क्या खाम ख्याली है या इस पे कहीं और से जो है ये सब स्टेक होल्डर्स हैं, व्हेन आई से स्टेक होल्डर्स यू नो व्हाट आई मीन, इन्फोर्समेंट ये हो चुकी है कि ये जो पॉलिसी है ये अगले 10 साल के लिए चलेगी? देखें डॉक्टर साहिबा, आई डोंट नो कि अश्योरेंसेस एंड गारंटीज कोई हैं कि नहीं है, पर एज ए स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स मैं आपको ये ज़रूर बता दूं कि अब इस मुल्क के पास जो हमने 70-80 साल में किया है ना, ऑप्शन कोई और नहीं है। सो फॉर मी दैट इज द बिगेस्ट गारंटी। आप मुझे हटा दें, मैं तो कोई तनख्वाह नहीं ले रहा, शहबाज शरीफ साहब तो कोई तनख्वाह नहीं ले रहे। शहबाज शरीफ साहब तो एक जज्बे के तहत इस मुल्क का पटरी और किबला दुरुस्त करना चाह रहे हैं। आप मुझे उठा दें, मैं आपको यहाँ पे लिख के दे देता हूँ कि अब आपके पास इस फलसफे के अलावा, इस रस्ते के अलावा कोई और रास्ता ही नहीं है, क्योंकि दुनिया ने देख लिया है कि हमने कितनी गैर जिम्मेदाराना अंदाज के अंदर अपने निज़ाम को चलाया है। सो अगर आपके पास वो एक वसाइल का अब पॉट ऑफ गोल्ड मौजूद ही नहीं है, मैं तो आपसे बात करूं 80 साल के बाद अगर हम अपने पैरों के ऊपर खड़े होकर चलना नहीं सीख सकते तो फिर वी शुड बी थैंकफुल कि शायद कोई हमें फुटा मार के सिखा के करवा रहा है। सो दैट इज द बिगेस्ट एश्योरेंस एंड आई ओनली प्रे कि हमारी सारी जमातें और हम सब रियासत के इदारे, ऑपोजिशन की जमातें इंक्लूसिव सियासत करें, अपनी पसंद नापसंद से बढ़ के रियासत के मफादात को मुकद्दम रखें। देखिए मेरे खिलाफ सियासत करें, मुझे हरा दें, मुझे गिरा दें, पर IMF को फोन करके डिफॉल्ट इंजीनियर ना करें। दैट इज द ओनली पॉइंट आई वांट। बिल्कुल ठीक, बातें और भी बहुत थी। एक जो टाइम बॉम्ब हमारा चल रहा है पॉपुलेशन का, उस पर भी बात करनी थी। नेक्स्ट टाइम जब आप आएंगे तो ये सारी बातें अगली दफ़ा के लिए। थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर द प्रोग्राम। एक छोटी सी हमें ब्रेक लें, ब्रेक के बाद हमारे साथ मरवत साहब मौजूद होंगे, उनसे पूछेंगे कि जो ये पॉलिटिक्स में इस वक्त चीज़ें जो बिलखुसूस उनकी जो निगोसिएशंस हैं वो किस जानिब जा रही हैं और क्या वजह है कि कल की जो मीटिंग है वो मज़ीद आगे हो गई। तहरीरी मुआहदा जो है या तहरीरी जो उनकी डिमांड्स थी वो लिख के नहीं दी गई। On that note, we'll take a short break. We'll be right back.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शेर अफजल मरवत, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर हैं। उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि जो निगोसिएशंस हैं वो कहाँ तक पहुँच रही हैं, क्या हो रहा है। शेर अफजल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। शेर अफजल साहब, ये बताइए कि इस वक्त जो सिचुएशन, जो हर कोई सवाल जो पूछ रहा है वो ये है कि जो तहरीरी मुआहदा जिसकी हुकूमत जो है वो मुंतज़िर थी, एक हफ्ता गुजर गया फर्स्ट राउंड और इसमें, और एक्सपेक्टेशंस ये थी कि कल मिल जाएगा, जो कल गुजर गई है उस दिन वो मुआहदा मिल जाएगी और गवर्नमेंट उस पर आगे काम करेगी। तो आपकी साइड से पीटीआई ने जो है वो मजीद उसके लिए वक्त मांग लिया है। गो के डिमांड्स जो हैं वो उसी तरह जो हैं वो वर्बली तो कम्युनिकेट हो रही हैं, बट हुकूमत कह रही है जब तक तहरीरी नहीं मिलेगा तब तक हम आगे नहीं चलेंगे। तो ये डिले क्यों सर? बहुत शुक्रिया। पहले मरले पे तो मैं ये कहूँगा कि मुतालिबात जो हैं वो अगर ज़बानी भी कन्वे होते हैं, पूरी दुनिया को इल्म है कि टेबल पे बैठ गए और सबके इल्म में है और सबकी नजरें इन मुज़ाकरात की तरफ हैं, तो मेरा ख्याल है इस पे ज़्यादा इंसिस्ट न करते तो अच्छा होता, और अगर इंसिस्ट किया तो फिर देने में भी कोई हर्ज नहीं था, क्योंकि बानी की मर्जी से ये कमेटी बनी और यही मैंडेट दिया गया 2.5 लाख का, और 2 मुतालिबात पे सबको इल्म था कि ये मुतालिबात पेश होने हैं। तो अगर ये तहरीरी तौर पर दे दिए जाते तो एक हफ्ता बहरहाल थोड़ा सा जो है खाइफ रहना पड़ता है कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई ऐसा फेल सरजद हो जाए जो खान साहब की नाराजगी पे जो है कल्मिनेट हो। तो इस तनाज़ुर में हमारी टीम ने टाइम मांगा ताकि मुकम्मल। मरवत साहब, इफ यू अलाउ मी टू इंटरजेक्ट, जब पहली मीटिंग हुई तब भी यही कहा गया हमारे मुतालबात तो यही है। हुकूमत ने कहा नहीं जी तहरीरी तौर पर लेके आए, आपने कहा, आपकी साइड ने कहा हम बात कर लें बानी पीटीआई से, उसके बाद आ जाएंगे। तो इस दफा तो डोंट यू थिंक कि रेडी जो है वो उनको अपने तहरीरी तौर पे ये चीजें रेडी रखनी चाहिए थी, ताकि टाइम जो है वो जाया ना हो। आपकी साइड को ज्यादा जल्दी होनी चाहिए थी, ना कि हुकूमत की। अब तो आपकी साइड ने 1 हफ्ता और मांग लिया है, जिससे कुछ ये शक व शुबात जो है वो बढ़ रहे हैं कि कहीं ऐसे तो नहीं है कि आपके साथ भी ये माजी में होता रहा कि स्पॉयलर्स हैं कुछ जो नहीं चाहते कि शायद बानी जो है वो बाहर आए, क्योंकि इससे उनका कद काठ जो है वो बड़ा रहता है। मैं हुकूमत की बात नहीं कर रही, आपकी पार्टी के अंदर बात कर रही हूँ इस मौके। और ऐसे स्पॉयलर जो हैं वो अगर होंगे प्रिवेल कर जाए पूरी कमेटी पे, ऐसी सूरत हाल नहीं है। मेरा ख्याल है सबसे अहम बुनियादी वजह यही थी कि खान साहब का सामना जो है वो ऐसी सूरत में नहीं किया जा सकता जहां पे कोई भी इल्ज़ाम तराशी हो जाए। बिलखसूस मुझे ये लगता है कि गोया ये तहरीरी तौर पे मुतालिबात पेश करने की इजाज़त नहीं ली गई थी, जिसके लिए खान साहब से रजू करना पड़ रहा है। नहीं, लेकिन आपकी आवाज़ बीच में क्योंकि कट गई थी, सिंस आप ट्रैवल कर रहे हैं, मैं बात कर रही थी, क्या आपको लगता है कि कुछ स्पॉयलर्स हो सकते हैं ऐसे केस में कि चीज़ों को डिले करना है तो हुकूमत को जो है वो आपकी साइड इल्ज़ाम लगाती थी, हुकूमत को सूट करता है, आप तो चाहेंगे कि फ़ौरन मुतालबात हल हो और खान साहब जो है वो बाहर आएँ या आपके मुतालबात जो है वो किसी मंतकी अंजाम तक पहुँचे? जी बिल्कुल, हमारी तरफ से सूरत चाबकदस्ती होनी चाहिए, और अगर कोई इस तरह का इब्हाम था भी तो 2 तारीख से कबल जो है इसको क्लियर कर देना चाहिए था। 1 हफ्ते की ताखीर जो है हमें बारी पड़ेगी, हुकूमत को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बहरहाल अब तो हो चुका है। उम्मीद है कि आइंदा जो है ऐसे छोटे छोटे मामलात पे मुज़ाकरात जो हैं वो ताखीर का शिकार नहीं होंगे। अच्छा मरवत साहब, क्या कोई मुज़ाकरात के लिए कोई कंक्लूजन या कोई जो कंक्लूजन का टाइम कोई रखा हुआ है कि ये कल्मिनेशन का ये पॉइंट होगा या ये टाइम फ्रेम, कोई टाइम फ्रेम रखा हुआ है? खान साहब ने तो अपने तई 31 जनवरी की तारीख दी है कि इस मुज़ाकराती अमल को जो है वो जो भी नतीजा हो 31 जनवरी से कबल होना चाहिए। और मेरा ख्याल ये है कि अभी 31 जनवरी में काफ़ी अयाम हैं। ज़ाती तौर पे मैं समझता हूँ कि पहले मरला पे जो मुज़ाकरात होंगे वो सियासी कैदियों के रिहाई के लिए होंगे।
اور جب دوسرا مرحلہ آئے گا تو مذاکرات کے موضوع کی سنجیدگی کے پیش نظر ممکن ہے کہ خان صاحب خود جو ہیں ان مذاکرات کو لیڈ کرے پی ٹی آئی کی طرف سے. لیکن اب جس طرح ایک ہفتہ آپ کی ٹیم کی وجہ سے ڈیلے ہو گیا ہے تو کیا آپ کو لگتا ہے یہ ڈیڈ لائن 31 والی جو ہے شاید یہ آگے چلی جائے؟ میرا خیال ہے اس کی نوبت نہیں آئے گی، کیونکہ پہلا مرحلہ جو ہے وہ تو آلریڈی جو ہے حکومتی جو ٹیم ہے اور اسٹیبلشمنٹ ان کو علم ہے، تو اس پہ ان کی گفت و شنید پہلے سے ہو چکی ہوگی، اور جو ہی تحریری مطالبات جائیں گے پیش کرنے کے کچھ کانسیکوینسز ہیں، قانونی کانسیکوینسز ہیں، اور جس حوالے سے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی ٹیم کو بعد میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، تو یوں انہوں نے اس کی اہمیت کے پیش نظر جو ہے خان صاحب سے رجوع کرنے کی درخواست کی. ایلیبوریٹ کرنا چاہیں ہمارے ناظرین کے لیے، کیونکہ یہ سوال بار بار ہو رہا ہے کہ کیا وجوہات تھیں تو جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کچھ کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. اف یوڈ لائک ٹو ایلیبوریٹ. دیکھیے، پاکستان تحریک انصاف کا موقف یہ آیا، اس کی لیجیٹیمیسی کو ہم نے کویسچن کیا ہوا ہے کہ ہمارے مینڈیٹ کے ساتھ یہ بیٹی ہے جو کہ 9 فروری کو چوری ہوا ہے. اب اگر تحریری طور پر اسی حکومت کے سامنے یہ مذاکرات دے دیے جائے، اور اس حوالے سے ہمارے بہت سارے کیسز سپیریئر جوڈیشری میں زیر سماعت ہیں، تو یہ جو ہے تشبیہ یا استعارہ دیا جا سکتا ہے کہ گویا پی ٹی آئی نے جو ہے حکومت کو تحریری طور پہ مطالبات پیش کر کے اس کی لیجیٹیمیسی کو تسلیم کیا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ جب کوئی چیز زبانی طور پہ ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں تو اس کو تحریری طور پر دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ جو مسائل پیدا ہوں گے یا جو نتائج شاید مستقبل میں پیش آئے تو ان کے لیے قانونی دلیل جو ہے ہمارے پاس دستیاب ہیں. بٹ مروت صاحب، کیا آپ نہیں سمجھتے یہ وہی چیز ہے، اسی وجہ سے حکومت جو ہے وہ بھی ذرا کترا رہی ہے کہ تحریری آئے، کیونکہ یہ تو کال اور فیل میں تضاد جو ہے، کانٹرڈکشن ایک نظر آ رہی ہے کہ آپ وربلی آپ کہہ رہے ہیں، مطلب آپ لیجیٹیمائز کر رہے ہیں ان سے یہ ڈیمانڈ کر کے، لیکن تحریری آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں کرنا چاہتے. تو پھر تو حکومت صحیح ہے یہ کہنے میں، حق بجا ہے یہ کہنے میں کہ آپ کے کال اور فیل میں تضاد آ رہا ہے، کانٹرڈکشن آ سکتی ہے، آپ بیک آؤٹ کر سکتے ہیں. نہیں، ابھی تو وہ وقت نہیں آیا ہے کہ آپ یہ الزام در لیں ہم پہ. لیکن میں نے جس طرح عرض کیا کہ پہلے مرحلے پہ تحریری طور پر مطالبات کا پیش کیے جانے کا تقاضا جو ہے وہ بھی کچھ زیادہ شدت پسندی کا اظہار ہے، لیکن بہرحال اگر ان کو ضرورت ہے یا وہ یہ سمجھنا چاہتے ہیں کہ کسی ریکارڈ کا حصہ ہو، اصل بات یہ ہے دونوں فریقین یا جتنے بھی فریقین جو ٹیبل پہ بیٹھے ہیں ان کو معلوم ہے کہ پورے پاکستان کو علم ہے کہ یہ مذاکرات ہیں اور یہ مطالبات ہیں، تو لہذا ایمانداری کا تقاضا یہی ہوگا کہ جو جس سے جو مانگنا ہے وہ تحریری ہو یا زبانی ہو دے دینے چاہیے. میرا خیال نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی وہ ہوتا یا پاکستان تحریک انصاف کی جو مذاکراتی ٹیم ہے وہ اس سے پہلوتئی کرے گی. بس میں نے جس طرح عرض کیا کہ ہمارے پارٹی کی تنظیم کچھ اس طرح ہے کہ ایسے اہم نوعیت کے مسئلے میں انفرادی طور پہ اگر کوئی فیصلہ ہوتا ہے اور بعض ازاں کوئی مسائل پیدا ہوتے ہیں تو پھر ان افراد کے لیے ہوتا ہے، تو لہذا بانی کو اعتماد میں لینا ضروری ہے. اور یہ آپ نے بڑی ایک امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ہائی لائٹ کی کہ یہ جو لیجیٹیمیسی ہے گورنمنٹ کی اگر ہم تحریری طور پہ دیتے ہیں تو اس کی ایکسیپٹنس جو ہے وہ مانی جا سکتی ہے، یہ ایک بات سمجھ میں آتی ہے. اچھا آگے چلتی ہوں. سی بی ایمز کی بات بہت زیادہ ہوتی ہے حکومت کی طرف سے یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے. جو 19 لوگوں کی معافی جو کل ہوئی ہے وہ ایک سی بی ایم کے طور پہ جو ہے وہ دیکھی جا رہی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب پی ٹی آئی کی جانب سے جو یہ سول نافرمانی کی کال جو ہے وہ دی گئی ہے اس کو شاید تھوڑی دیر کے لیے جو ہے وہ واپس لے لینا چاہیے، یا فور دیٹ میٹر جو سوشل میڈیا پہ چیزیں چلتی ہیں ان کو ذرا تھوڑی دیر کے لیے ان کی روک تھام ہونی چاہیے تاکہ اس سائڈ سے بھی ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجر نظر آئے؟
जहाँ तक सोशल मीडिया का ताल्लुक है, इस हवाले से तो मैं खुद ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि मुज़ाकरात के अमल के दौरान जो हैं कोशिश ये होनी चाहिए कि कोई ऐसे बयानबाजी या नैरेटिव से परहेज किया जाना चाहिए जिससे मुज़ाकराती अमल को कोई नुकसान या ठेस पहुँचे। जहाँ तक रिमिटेंसेस के हवाले से या बाइकाट के हवाले से खान ने जो कॉल दी है वो खान का फैसला है और खान साहब ही इस पे दस्तरस और सवाबदीद रखते हैं कि वो स्पेशल हालात में अपने फैसले पे नजरसानी कर ले। लेकिन चूंकि खान का तजवीज़ करेंगे कि शायद खान साहब इस पे नजरसानी कर लेनी चाहिए, आपका अपना मौकफ? नहीं, मेरा ज़ाती मौकफ जो है खान के मौकफ से तो मुख्तलिफ नहीं हो सकता है और मैं यही मुनासिब समझता हूँ कि खान ने जो अभी कॉल दी है वो फुल फ्लेज कॉल नहीं है, बल्कि खान ने जो है उनको एक टोकन प्रोटेस्ट समझ लें, या खान ने कहा है कि जितना कोई शख्स विदहोल्ड कर सकता है, तो लिहाजा ये भी एक जस्चर है खान की तरफ से कि वो चाहते हैं कि मुज़ाकरात जो हैं वो मंतकी अंजाम तक पहुंचे। बहरहाल बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी ख्वाहिश तो होती है कि होनी चाहिए, लेकिन बहरहाल सियासत में शायद हम खान जितना अबूर और समझ नहीं रखते हैं, तो उनके जो फैसले हैं हम बिल्कुल उनके पाबंद हैं जिस तरह उन्होंने फैसला किया है, और आगे भी इंशाल्लाह उनके फैसलों पे अमल दरामद के लिए हम वही रास्ता अपनाएंगे जो खान साहब कहेंगे। मरवत साहब, अब अगले हफ्ते जो है वो 6 तारीख को गालिबन जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस है उसका फैसला जो है वो आना है, और उसके बाद का टाइम जो है वो अगली बैठक का है, उसके बाद जो है वो अगली बैठक होगी। क्या आपको लगता है कि अगर फैसला खान साहब के खिलाफ आता है, जो कि एक्सपेक्टेशंस यही है आप सब लोगों की, आप लोग उस पर मुतअद्दिद बार बात भी कर चुके हैं, क्या मुज़ाकराती अमल पे इसका कोई इफेक्ट आएगा, आ सकता है? नहीं, इस पे तो हमने वाज़ेह तौर पे बयान दिया है कि हक में आता है, खिलाफ में आता है। हम नहीं समझते हैं कि ऐसे फैसले जो भी आए उसका मुज़ाकराती अमल पे कोई असर होना चाहिए, चूँकि इस पे तमाम जो हमारी कमेटी के मेंबरान हैं अपनी राय दायर कर चुके हैं, तो लिहाजा खुदा न ख्वास्ता ये अगर इंसाफ के मनाफी या खान के खिलाफ आता है तो भी मुज़ाकराती अमल जारी रहेगा। ठीक, अच्छा एक चीज़ बताइए कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं नुसरत जावेद साहब, उन्होंने आज एक वीडियो बयान जो है वीडियो एक जारी की, बयान तो नहीं वीडियो एक जारी की उन्होंने, और उसमें उन्होंने कहा कि पसे पर्दा जो है वो बुशरा बीबी जो है वो मुज़ाकरात कंडक्ट कर रही हैं, और गालिबन 3 दफ़ा केपी हाउस से वो विदाउट प्रोटोकॉल विदाउट गार्ड्स जो हैं वो गई हैं जहाँ भी जाना है नेगोशिएशंस के लिए खान साहब के रिहाई के हवाले से। इसके बारे में क्या कहेंगे? नुसरत जावेद साहब का एहतराम है, लेकिन मेरा ख्याल नहीं है कि इस खबर में कोई भी सदाकत है। बुशरा बीबी तो मेरे इतलात के मुताबिक पेशावर में नहीं है, वो तो बनीगाला शिफ्ट हो चुकी है और वो भी कोई 10-12 दिन से, तो लिहाजा पेशावर मुज़ाकरात की जगह भी नहीं बनती है जिन लोगों की तरफ वो इशारा कर रहे हैं। मेरा ख्याल नहीं है। और दूसरी बात ये ना कि बुशरा बीबी जो है वो तो बेसिकली खुद हिट लिस्ट पे हैं। खान से ज्यादा जो है नफरत बुशरा बीबी से है इदारों को और मुखालिफिन को, तो ये समझ से बालातर है कि बुशरा बीबी के साथ ही वो मुज़ाकरात जो है सुनेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामलात जो हैं सियासी और ऑपरेशनल, उसकी बागडोर अभी फिलवक्त अली अमीन खान वज़ीर आला केपी के हाथों में है, और जो लोग इस मुज़ाकराती टीम का हिस्सा हैं यही लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फेस है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंपोज ही इन पे करती है, तो मेरा ख्याल नहीं है कि इतने मोतबरीन के होते हुए और खान ने जिन पे एतमाद किया है ये तुक बनती हैं कि जी अपने मुज़ाकरात के अमल के हवाले से बुशरा बीबी की तरफ इशारे किनाई किए जाए। आखिरी सवाल मरवत साहब, अब आप लोगों की काफ़ी उम्मीदें जो हैं वो वाबस्ता हैं ट्रंप साहब के इलेक्शन के बाद, जो उनकी इनॉग्रेशन है उसके बाद आप लोग ये समझ रहे हैं कि बात भी होती है, बहुत वाज़ेह बात भी होती है कि इमरान खान साहब उसके बाद रिलीज़ हो जाएंगे।
क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आपकी? आपको इमरान खान साहब कब रिहा होते हुए नजर आ रहे हैं? आपका पॉलिटिकल एनालिसिस, आपका अपना कानून बहुत अच्छी तरह समझते हैं, कानूनी एनालिसिस किस तरह आप देखते हैं? जी, ये चंद अयाम में जो खैर सगाली के पैगामात और बातचीत हो रही है, फरीकैन का एक टेबल पे बैठना, DGI-SPR का मुज़ाकरात को खुशाइन करार देना, और फिर ये जो माफिया तलाफिया हुई, ये सारी चीजें जो हैं एक सिमत की तरफ निशानदेही करती है। वो ये हैं कि तमाम फरीकैन इस पे कायल है कि पाकिस्तानियों की नजरें जो हैं मुज़ाकरात की तरफ हैं। पाकिस्तान को जरूरत है मसालियत की, पाकिस्तान को जरूरत है सियासी इस्तेहकाम की, पाकिस्तान को जरूरत है ये जो इंतशार बदामनी और जो गैर यकीनी सूरत हाल है इससे छुटकारे की, ताकि मईशत जड़ पकड़ सके। कर्जों पे सारी मईशत कड़ी है। तो मेरा ख्याल ये है खान को जिन मकासद के लिए जेल में रखना था वो तो पूरे हो चुके हैं। तो ये सब मकसद रहता नहीं है माँ सिवाय इस खदशे के खान बाहर आके कोई। माफी, मुझे इस प्रोग्राम क्लोज करना है, क्विकली बता दीजिए आप क्या देख रहे हैं? खान साहब कब तक आपको रिहा होते हुए नजर आ रहे हैं? मुझे ईद से कबल उनकी रिहाई नजर आ रही है। ईद से कबल खान साहब की रिहाई शेर अफजल मरवत साहब को नजर आ रही है। शेर अफजल मरवत साहब, प्लेजर हैविंग यू हियर, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम। हमें प्रोग्राम जो है वो क्लोज करना है, लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट दो चीज़ें, एक तो ईद से पहले उन्होंने कहा रिहाई उनको नजर आ रही है, दूसरा उन्होंने कहा तहरीरी तौर पर जो हम लिख कर नहीं दे रहे वो ये है कि तहरीरी तौर पे इसका मतलब होगा कि हमने इस हुकूमत को लिजिटिमाइज कर दिया है। ये कल से सवाल बहुत उठ रहा है कि तहरीर मुआहदा क्यों सामने नहीं आ रहा, जो मुतालबात है ज़्यादा वो क्यों सामने नहीं आ रहे। तो इस पर शेर अफजल मरवत साहब का आप मौक़िफ़ सुन चुके हैं। हमें प्रोग्राम क्लोज करना है। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफ़िज़।